بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد سيد الأولين والآخرين. مدد يا رسول الله، مدد يا سلام يا سلام رسول الله، مدد ما شاء الله دستور ما شاء الله فاز أرسل إن شاء الله مدد تاريخاتنا الصحبة والخير في الجميع. مبارك آج جمعہ کا مبارک دن ہے اور شیخ بابا شیخ ناظم کا عرس بھی ہے. آج دن بڑی تیزی سے گزر رہے ہیں اور جیسے جیسے دن گزر رہے ہیں ہمارا ان مقدس بابرکت لوگوں سے ملنے کا وقت آ رہا ہے. اس دنیا میں کوئی بھی ہمیشہ کے لیے نہیں رہے گا، ضروری کیا ہے کہ ہم کچھ اچھا چھوڑ کر جائیں پیچھے اور کچھ کام کی چیز لوگوں کے لیے. سارے انبیاء علیہ السلام اللہ نے بھیجے لوگوں کے فائدے کے لیے اور ان کے بعد صحابی اولیاء اللہ جنہوں نے ان پر یقین کیا، یہ سب بھیجے گئے لوگوں کے فائدے کے لیے اور ان سب نے لوگوں کے لیے اچھا چاہا، انہوں نے کچھ برا نہیں چاہا لوگوں کے لیے. حالانکہ یہ کچھ برا نہیں چاہتے تھے لوگوں کے لیے، پھر بھی لوگوں نے ان کو نقصان پہنچایا، ان کے ساتھ بدسلوکی کی، اس کے باوجود بھی وہ برائی کے خلاف اچھا کرتے رہے، کیونکہ یہی اللہ کا راستہ ہے. اچھائی ہمیشہ فائدہ مند ہوتی ہے، برائی ہمیشہ نقصان دائق ہوتی ہے. کوئی اچھائی، کوئی فائدہ نہیں ہوتا برائی سے. آدمزاد، انسانیت جو کہ سوچتے ہیں کہ وہ ہوشیار ہیں، سمجھدار ہیں، اس کا الٹا کرتے ہیں. ایسا کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ شیطان ان کا بیوقوف بناتا ہے، اور پھر نفس ہے جو کہ انہیں دھوکے میں رکھتی ہے، وہ اچھائی کو نہیں اپناتے. نفس اچھائی نہیں چاہتی، آپ کو نفس کی تربیت کرنی ہے. اور اسی لیے انبیاء، اولیاء اور صحابہ سکھاتے ہیں لوگوں کو، جس سے کہ وہ اپنی نفس کی تربیت کریں اور اس کو بہتر بنائیں. اور ہمارے شیخ بابا شیخ ناظم، ان کی پوری زندگی اسی چیز پر جیتے رہے، اور ان کے پردہ فرمانے کے بعد کرامت کے طور پر بہت لوگوں نے ہدایت پائی ان کے ذریعے، جنہوں نے ان کو دیکھا بھی نہیں تھا اور ان کو جانتے بھی نہیں تھے، انہیں خواب میں دیکھا. وہ لوگ جنہیں بالکل بھی اسلام کا پتہ نہیں تھا مسلمان ہوئے، اور جو مسلمان بھی تھے اور انہیں اسلام کا پتہ نہیں تھا وہ بھی صحیح راستے پر آئے. اللہ ان کا مقام اونچا کرے، ہم سب اس خوبصورت راستے پر چلتے رہیں. یہ راستہ طریقہ کا راستہ ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے، اور یہی راستہ اللہ عز و جل تک جاتا ہے. یہ صحیح راستہ ہے، یہ ٹیڑھا نہیں ہے. اللہ ہمیں ساری ہمت عطا فرمائے، وہ ہمارے ایمان میں قوت عطا فرمائے، اور ہم اس کی رضا پائیں انشاءاللہ. ومن اللہ توفیق الفاتحہ. ہم پڑھائی کا ثواب عصر کی نماز کے بعد دیں گے انشاءاللہ. عصر سے پہلے ہم قرآن پڑھیں گے، اور
ihda hediyelerini Fir ida karenge hatimler falan hepsi o vakit başlayacak. Şimdi beyat verelim Abi, inşallah. Abi hem bayağı Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne lezine yubayi'unaka innema yubayi'un Allah yadullah fevka eydihim fe men nekese fe innema yankesu ala nefsih ve men evfa bima ahad aleyhu Allah fe seyutihi ecran azime. رضينا بالله ربنا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا لنا ورسوله سيدنا شاء الله فاز دوسان شاء محمد ناظم حقاني شيخا لنا ومرشدا والله على ما نقول وكيل الله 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 حق الله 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 حق الله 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 حق حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير الفاتحة